چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم ابر بارہ بحر احسان حضرت عبدالعلیم عاشق شاہ رسول حضرت عبدالعلیم عاشق شاہ رسول حضرت عبدالعلیم ہے غلام غوث جی لا حضرت عبدالعلیم ہے غلام غوث جی لا حضرت عبدالعلیم آپ تھے خلق رسول اللہ کے آئی ندار آپ تھے خلق رسول اللہ کے آئی ندار آپ تھے لطف فراواں حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم شاہ نورانی میاں ہے آپ کا عکس جمیل شاہ نورانی میاں ہے آپ کا عکس جمیل فکر ان کی ہے فیروزاں حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم سبحان اللہ اے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم ابر بارہ بحر احسان حضرت عبدالعلیم عاشق شاہ رسول حضرت عبدالعلیم عاشق شاہ رسول حضرت عبدالعلیم ہے غلام غوث جی لا حضرت عبدالعلیم ہے غلام غوث جی لا حضرت عبدالعلیم آپ تھے خلق رسول اللہ کے آئی ندار آپ تھے خلق رسول اللہ
اللہ کے آئی ندارا پتھے لطف فراوا حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم و عرفان حضرت عبدالعلیم شاہ نورانی میاں ہے آپ کا عکس جمیل شاہ نورانی پکاک سے جمیل فکر ان کی ہے فیروزہ حضرت عبدالعلیم ہے چراغ علم